अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, आज की 3 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले मेरे पास स्टोरी है इंजीनियर मिर्जा जलनी पर हमला और इल्जाम तहरीक लबैक पाकिस्तान पर। अगली खबर है हमारे पास, रात को भी मैंने आपको थोड़ी सी खबर दे दी थी, अल्लामा फारूकुल हसन कादरी की गिरफ्तारी। और अगली खबर है हमारे पास, तहरीक लबैक पाकिस्तान ने हुकूमत को मुतालबात दे दिए हैं। ये 3 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, इंजीनियर मिर्जा जलनी पर हमला और इल्जाम तहरीक लबैक पाकिस्तान पर। जैसा कि आप लोगों ने सोशल मीडिया पर सुन ही लिया होगा कि इंजीनियर मिर्जा जो है उसकी जलम अकेडमी में एक बंदे ने मिर्जा जलनी के ऊपर हमला कर दिया है और उसको मारने की कोशिश की है। ये उस एफआईआर का मतन है जिसमें ये लिखा हुआ है कि जब दर्स और तदरीस का अमल हो रहा था तो उसके बाद फ़ोटो सेशन के लिए वो बंदा जिसका इन्होंने एफआईआर में नाम दे दिया है, वो फ़ोटो सेशन के लिए इंजीनियर मिर्ज़ा जलनी के नज़दीक आया और नज़दीक आते ही उसने मिर्ज़ा जलनी की पगड़ी उतार कर फेंक दी और उसके बाद दोनों हाथों से इंजीनियर मिर्ज़ा जलनी का गला दबाकर उसकी सांस बंद करने की कोशिश की। और उसके बाद उस एफआईआर में लिखा हुआ है कि उसके जो स्टूडेंट थे उन्होंने दौड़कर इस बंदे को उसका गला जो दबा रहा था उसका गला छुड़ाया और इसको इंजीनियर मिर्ज़ा जलनी को मौत से बचा लिया। ये उस एफआईआर का मतन है और उस बंदे को इन्होंने पकड़ लिया और उसके बाद जो ड्यूटी पर मौजूद था पुलिस का कांस्टेबल उसको बताया और फिर उसके बाद पुलिस आ गई और पुलिस ने उस बंदे को गिरफ्तार कर लिया। अब गिरफ्तार तो कर लिया है, लेकिन इंजीनियर मिर्ज़ा जलनी जो कि सबसे बड़ा झूठा और मकार इंसान है, फराडिया इंसान है, दीन फरोश है, जिसने बगैर किसी सोच और समझ के, बगैर किसी तस्दीक के इस सारे मामले का इल्ज़ाम तहरीक लबैक पाकिस्तान पर लगा दिया। हालांकि उसके पास कोई प्रूफ नहीं था, लेकिन उस बंदे ने मिर्ज़ा जलनी या उसके स्टूडेंट ने जो एफआईआर कटवाई है उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि उस बंदे ने जी नारे लगाए, लबैक लबैक या रसूल अल्लाह, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, और मन सब्बा नबियन फ़क़्तुलूहु हो, खादम रिजवी जिंदाबाद, टीएलपी जिंदाबाद। अब खादम रिजवी जिंदाबाद और टीएलपी जिंदाबाद, चले ये तो सियासी नारे हैं, कोई भी बंदा लगा सकता है, कोई भी किसी का फॉलोवर हो सकता है। उसने खादम रिजवी या तहरीक लबैक पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत का या अकीदत का इजहार किया तो ये हो सकता है, लेकिन जो नारा लबैक लबैक या रसूल अल्लाह, ये नारा सिर्फ तहरीक लबैक पाकिस्तान का नहीं है, ये पूरी दुनिया में बसने वाले बाकी लोग भी लगाते रहे हैं। और ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद, ये हर फ़िरके का बंदा लगाता है, ये कोई मखसूस नारा तहरीक लबैक पाकिस्तान का तो नहीं है, ये तमाम मुसलमानों का नारा है। इस नारे का जो है वो तहरीक लबैक से कोई वास्ता नहीं है। कोई भी मुसलमान है, ये उसकी मोहब्बत और अकीदत का जो है ये समझे एक पैमाना है कि वो लबैक या रसूल अल्लाह और ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद के नारे लगाता है। लेकिन मनसब नबियन फ़क़्तुलूहु हो, ये भी कोई सियासी नारा नहीं है, ये कुरान पाक की एक आयत है। कुरान पाक में इस आयत मुबारक का जिक्र है मनसब नबियन फ़क़्तुलूहु हो। अब मिर्ज़ा जलनी कैसे कहता है कि जी ये जो बंदा था ये तहरीक लबैक पाकिस्तान का था और इसने मुझे मारने की कोशिश की है, या उसको स्टूडेंट जो है वो जिन्होंने एफआईआर कटवाई है वो यही कह रहे हैं कि जी ये तहरीक लबैक पाकिस्तान का बंदा था। क्या उसके जेब में तहरीक लबैक पाकिस्तान का कार्ड मौजूद था, या उस बंदे ने कहा था कि जी मैं तहरीक लबैक पाकिस्तान का हूँ? बगैर तस्दीक किए हुए इस तरह इल्ज़ाम तराशियाँ मिर्ज़ा जलनी का पुराना काम है, ये कोई नया काम नहीं है। इससे पहले भी ये इस तरह की हरकतें करता रहा है और दीन फरोशी करता रहा है। चूँकि अब इसको लॉन्च किया गया है इमरान खान के खिलाफ और तहरीक लबैक पाकिस्तान के खिलाफ,
جیل سے رہائی اس کو جو ملی ہے وہ ملی ہی اسی شرط پر ہے کہ آپ نے ان دونوں پارٹیوں کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنا ہے، وہ اپنے مشن پر یعنی کہ لگا ہوا ہے اور ان دونوں پارٹیوں کے اوپر جو ہے وہ تنقید کر رہا ہے۔ یہ جو اس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے تو اس کا الزام بھی اس نے اسی وجہ سے ڈائریکٹ تحریک لبیک پاکستان پر لگایا ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب یہ کیس انویسٹیگیٹ ہوگا، پولیس انویسٹیگیشن کرے گی، اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ آیا وہ تحریک لبیک کا باقاعدہ کارکن تھا یا نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، تو انجینئر مرزا کے ان تمام الزامات کو میں جھوٹ کا پلندہ قرار دیتا ہوں۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی طرف۔ علامہ فاروق الحسن قادری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کل سب سے پہلے آپ لوگوں کو یہ رپورٹ میں نے دی تھی کہ سوشل میڈیا پر مجھے کہیں پر یہ لکھا ہوا نظر آیا ہے کہ علامہ فاروق الحسن قادری کو ان کی زوجہ سمیت اور ان کی 1.5 سالہ بچی سمیت رات کو 10 بجے، یہ پرسوں رات کو 10 بجے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آج باقی بھی تمام یوٹیوبر حضرات نے ویڈیوز بنائی ہیں، ان لوگوں نے بھی میری اس خبر کی تصدیق کر دی ہے کہ علامہ فاروق الحسن قادری کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، لیکن چونکہ پاکستان میں آئین معطل ہے اس لیے اس کو کسی بھی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، جبکہ قانون تو یہی کہتا ہے کہ گرفتار کرنے کے بعد 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کسی بھی ملزم کو یا مجرم کو آپ نے عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر فارم 47 اور 27ویں امینڈمنٹ کی جو عدالتیں ہیں وہ بالکل بھی فنکشنل نہیں ہیں، وہ عدالتیں فارم 47 والی ہیں، اس لیے جو عدالتوں کا نظام ہے وہ تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ نہ ہی جج پوچھ سکتا ہے کسی سے، نہ ہی کوئی اعلیٰ ادارہ بھی اس سے پوچھ سکتا ہے کہ بھائی آپ نے علامہ فاروق الحسن قادری صاحب کو جو گرفتار کیا ہے کورٹ میں کیوں نہیں پیش کیا گیا، اور نہ ہی کوئی ان کے اوپر کیس جو ہے ان کی تفصیلات سامنے آئی ہے کہ آپ نے اس بندے کو کس کیس میں گرفتار کیا ہے، یہ بھی کوئی تصدیق نہیں ہوئی۔ نہ ہی پولیس کی طرف سے کوئی موقف آیا ہے کہ ان کے اوپر آیا کوئی FIR ہے یا ان کے خلاف کسی نے کمپلین کی ہے یا پولیس میں کو یہ کس کیس میں مطلوب ہے، اس طرح کی کوئی بھی انفارمیشن پولیس کی طرف سے جاری نہیں ہوئی۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف۔ تحریک لبیک پاکستان نے حکومت پاکستان سے جو مطالبات ہیں وہ کر دیے ہیں اور حکومت کو بتا دیا ہے کہ یہ ہمارے مطالبات ہیں۔ اب دیکھیں حکومت کیا کرتی ہے۔ تحریک لبیک کے جو مطالبات ہیں وہ میں آپ لوگوں کو یہاں پر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ سیاسی انتقام پر مبنی تمام کارروائیوں کو فی الفور روکا جائے، مخالف جماعت کے کارکنان پر تشدد، ان کے گھروں پر چھاپے اور چادر و چار دیواری کے تقدس کی پامالی کے سلسلے کو فوراً روکا جائے۔ یہ تحریک لبیک پاکستان کی طرف سے جو مطالبات ہیں حکومت کو دے دیے ہیں۔ پیر سرور شاہ سیفی نے کل 2 ٹوک انہوں نے اپنی ویڈیو میں بتا دیا ہے، اور اگلا جو مطالبہ انہوں نے کیا ہے کہ تمام سیاسی قیدیوں بشمول غیر اعلانیہ تحویل میں رکھے گئے سیاسی قیدیوں خصوصاً حافظ سعد حسین رضوی اور علامہ انس رضوی کو بغیر کسی شرائط کے جلد از جلد رہا کیا جائے۔ جی ناظرین، یہ پیر سرور شاہ سیفی کی طرف سے مطالبات سامنے آ گئے ہیں، لیکن حکومت کی طرف سے نہ ہی کوئی پہلے جواب آیا ہے نہ ہی کوئی اب جواب آنا ہے، کیونکہ حکومت مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ حکومت کو ٹینشن کوئی پریشانی نہیں ہے، حکومت جس کو چاہے جدھر مرضی کر دے، اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کیونکہ عدالتوں کا نظام کولیپس کر چکا ہے۔ عدالتیں اپنی آئینی جو اختیارات ہیں وہ کھو چکی ہیں۔ جیا آفریدی کے پاس ایک اتنی بھی پرمیشن نہیں ہے اس کو کہ اس کا کہنا ایک اڈیالہ جیل کا سپریڈنٹ ہی نہیں مانتا، تو باقی کس نے اس کی بات کیا سننی ہے۔ اس لیے عدالتوں سے انصاف کی امید رکھنا ایک سمجھے کہ سورج کو شیشہ دکھانے والی بات ہے۔ یہ بالکل بھی انصاف یہاں سے نہیں مل سکتا، لیکن تحریک لبیک پاکستان کے پاس یا تحریک انصاف کے پاس
اور کوئی راستہ بچا ہی نہیں ہے، کیونکہ احتجاج کے راستے تو انہوں نے سارے بند کر دیے ہیں۔ اتنی ان کے اوپر شیلنگ کی ہے لوگوں کے اوپر کہ لوگوں کی جانیں لے لی، لوگوں کو قتل کر دیا، لیکن ان کا دل جو ہے وہ ابھی تک اس چیز سے نہیں بنا، اور یہ مزید بھی ایسی کارروائیاں کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔